जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal Janaab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Urdu hai iska naam.com par حاضر خدمت ہے جناب کنول ضیائی صاحب کی غزل مطلع ملاحظہ فرمائیں ابھی تک ہم نے اپنے نام کا پتھر نہیں دیکھا ابھی تک ہم نے اپنے نام کا پتھر نہیں دیکھا مکانوں میں کٹی ہے عمر ساری گھر نہیں دیکھا ابھی تک ہم نے اپنے نام کا پتھر نہیں دیکھا مکانوں میں کٹی ہے عمر ساری گھر نہیں دیکھا تیرے احساس کی تصدیق تو ہر سانس نے کی ہے تیرے احساس کی تصدیق تو ہر سانس نے کی ہے تجھے اے زندگی ہم نے کبھی چھو کر نہیں دیکھا تیرے احساس کی تصدیق تو ہر سانس نے کی ہے تجھے اے زندگی ہم نے کبھی چھو کر نہیں دیکھا ابھی ماحول سے سب کا تعارف نامکمل ہے ابھی ماحول سے سب کا تعارف نامکمل ہے ابھی لوگوں نے جینے کی طرح جی کر نہیں دیکھا ابھی لوگوں نے جینے کی طرح جی کر نہیں دیکھا وہ کیا پہچان کر لے گا کہ ان میں کون اپنا تھا وہ کیا پہچان کر لے گا کہ ان میں کون اپنا تھا کسی بھی لاش کے کندھے پہ جس نے سر نہیں دیکھا وہ کیا پہچان کر لے گا کہ ان میں کون اپنا تھا کسی بھی لاش کے کندھے پہ جس نے سر نہیں دیکھا بہت بہتر سے بہتر لوگ دیکھے ہیں مگر یارو بہت بہتر سے بہتر لوگ دیکھے ہیں مگر یارو بہت بہتر سے بہتر لوگ دیکھے ہیں مگر یارو کسی کو ہم نے اپنے آپ سے بہتر نہیں دیکھا کسی کو ہم نے اپنے آپ سے بہتر نہیں دیکھا ہمیشہ ان کی دہلیزوں کو دیکھا اور لوٹ آئے ہمیشہ ان کی دہلیزوں کو دیکھا اور لوٹ آئے کھلا اب تک کبھی اہل کرم کا در نہیں دیکھا ہمیشہ ان کی دہلیزوں کو دیکھا اور لوٹ آئے کھلا اب تک کبھی اہل کرم کا در نہیں دیکھا ہمارے آنسوؤں سے ان کو ہمدردی تو ہے لیکن یہ آخری شعر ہے اس سلسلے کا حضرات ہمارے آنسوؤں سے ان کو ہمدردی تو ہے لیکن ہمارے آنسوؤں سے ان کو ہمدردی تو ہے لیکن کبھی ان رہبروں کا ہم نے دامن تر نہیں دیکھا ابھی تک ہم نے اپنے نام کا پتھر نہیں دیکھا مکانوں میں کٹی ہے عمر ساری گھر نہیں دیکھا حضرات غزل آپ نے ملاحظہ فرمائی شاعر تھے جناب کنول ضیائی صاحب اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو کرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا